وچھو تھی سوشل میڈیا پہ ہائے علامہ کشمیری علیہ رحمت تھی لکھ کڑا اے کہ پہ دیوان لیکن اچھا جواب یور لکھ ست کی حضرت تھانوی تھی لکھ کڑا ہو سچ توتہ حکیم الامت ت لکھ کاٹ تو یا مٹ تو کوئی بات نہیں ہے میں آج بھی کہتا ہوں آج بھی کہتا ہوں یس پوز پہ چشمہ آسن اگر واقعی خدا کی قسم دل میں بغض اور اناد نہ ہو آج بھی جب حضرت تھانوی کی قبر پر جاتے ہیں ایسا لگتا ہے جیسے یہ بندہ آج ہی مدفون ہوا ہے آج ہی دفن کیا ہوا ہے رب کعبہ کی قسم حضرت اللہ اور علامہ کشمیری کی قبر ماشاء اللہ سبحان اللہ پانے تر فکر کہ اقبرن قبرے ونان کہ پوز پہ اتھی لائق ثمت کہ عظمت خدا تعالیٰ دزم خیر میں کسی کا رد نہیں کرتا ہوں لیکن آپ کو سمجھانے کے لیے یوں کہوں گا قیامت چو علامتو منز اخ علامت بڑھ پاؤں قیامت چو علامتو منز اخ علامت جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرموک کیا فرموک فرموک کہ یت پٹ واری علامت فرمائے اخ علامت فرموک یہ فرموک لعن آخر الامت کیا اولہا کیا اولہا آسنو لانتان کرا کیا آسنو لانتان کرا بعد میں آنے والے بعد میں آنے والے پہلوں کو کیا اپنے سے پہلے اپنے سے پہلے آنے آئے ہوئے لوگوں کو کیا کرتے ہوں گے لانتان کیا کرتے ہوں گے عام لعن آخر الامت اولہا تو یہ تو امت عام بتائی لیکن بشوز ونا یہ کوتا یہ آسنا علامت قیامت کہ آخر میں آنے والے ایرے گیرے نتھو کھیرے جن کے علم کی حیثیت ہی کیا جن کے علم کی حیثیت کیا سمندر کے مقابلے میں اس کو کہتے ہیں کوزا کیا کہتے ہیں سمندر کے مقابلے میں کوزا کوزے میں لیے جانے والا علم ٹھیک ہے جو تفسیر کے ماہر فقہ کے ماہر حدیث کے ماہر ہاں جن کو اللہ تعالیٰ نے وہ عظیم ملکہ دیا تھا جنہوں نے ہمیشہ صبح و شام ہمیشہ دین اور دینیات کی تعلیمات اور اس کے لیے اپنے آپ کو شیدہ رکھا فدائی رکھا ان کے لیے وہ کیا مخالفت کا جھنڈا اور علم گاڑی ہے اسے کچھ ہونے والا نہیں ہے ات خطر گھس اتنی تھون یاد خدایا اس بچاؤ اس پز نس علمس متعلق غلط زبان کری استعمال یاد تھزو علم کن تہ مسلک موقع منہجک آس اسے گالی دینا تو دور کی بات ہے اس سے کسی برے لقب سے پکارنا یہ بھی غلط ہے یہ بھی غلط ہے چجائے کہ گالی دینا استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ